بن رہی ہے ریاست مدینہ کے دعویدار عمران خان حکومت یہ تمہاری نااہلی ہے یہ تم جو دعوے کر رہے ہو یہ تم نے حاجیوں کو نہیں بخشا تم نے کمیشن کی نظر کرپشن کی نظر کر دی تمہارے وزیر نے ان معلموں سے کمیشن لیا جو 600 ریال معلم لیتا تھا وہ 1500 ریال کے اوپر تم نے دیا خیرات میں دیا ہمیں خیرات میں اور خیرات میں بھی تم نے وہ کام لیا حاجی صاحب مجھے بات کرنے لیں آپ کر لیں یہ روٹی ہے دو دن پرانی دو دن باسی نہ لیٹنے کا بندوبست نہ کھڑے ہونے کا بندوبست نہ ٹرانسپورٹ کا کوئی بندوبست اور تم نے ان حاجیوں کو میری بخشا عمران خان تمہیں ڈوب کے مر جانا چاہیے اللہ عمران خان کو تباہ کرے اللہ نور قادری کو تباہ کرے ٹی وی پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے بہت اچھے کتنے میں پیسے 4,00,000 روپے سعودی حکومت اور پی ٹی آئی حکومت اس کے ذمہ دار ہے ایک آدمی یہ صرف ظلم و زیادتی پاکستانی حجاج کے ساتھ ہو رہی ہے یہ معصوم معصوم بچے یہ بوڑھے یہ بزرگ یہ لاچار مجبور پڑے ہوئے ہیں نہ کوئی پوچھنے والا ہے نہ کوئی مدد کرنے والا ہے کہاں ہے پاکستان حج مشن کہاں ہے وہ حاجیوں کی خدمت کے دعوے دار بلایا جائے ان کو وہ کدھر ہیں کوئی معاون رہنمائی کرنے والا نہیں ہے کوئی مترجم نہیں ہے